في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا روحا تناجي. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من تكلم بفرسان
جمع ہونے کو قبول فرمائے، اپنی رضا نصیب فرمائے۔ آج کے اس مجلس میں تین باتیں بیان کریں، کتنی باتیں بولو محمد سے۔ پہلی بات، کرنے دھرنے والی ذات۔ نمبر دو، ظلم کرنے والا کبھی اللہ کی پکڑ سے بچتا نہیں۔ اور نمبر تین، کورونا وائرس یہ کفار اور ظالموں کے حق میں عذاب ہے تو ایمان والے کے حق میں رحمت ہے۔ حضرت جی مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ، جن کی دعوت و تبلیغ آج پوری دنیا میں پھیل گئی، پوری دنیا میں، اور حضرت جی مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ جن کا خود کا یہ ایمان بنا تھا کہ اس پورے کائنات کو اور پورے نظام کو چلانے والی ذات کون ہے، بولو محبت سے۔ حضرت جی کا ایمان اتنا پاورفل تھا اور ایمان اس سطح پر پہنچا ہوا تھا کہ اس زمانے میں آپ بنگلے والی مسجد میں بیٹھ کر، جبکہ برطانیہ سپر پاور ہے اور زبردست طاقت ہے، ٹیکنالوجی کا دور نہیں، اور اس کے باوجود حضرت اس زمانے میں فرماتے تھے کہ برطانیہ کے ایٹمی بموں میں اگر طاقت ہے تو الیاس کے سر پہ پھوڑ دے۔ اللہ نے چاہا الیاس کا بال بھی نکالی ہو۔
میرے بھائیوں، آج مجھے آپ کو اپنے ایمان کی صدا کو بڑھانے کی ضرورت ہے. موجودہ حالات ہمیں یہ بتلا رہے ہیں کہ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں گے انشاءاللہ. ہمارا یقین ہو کہ کرنے گھڑنے والی ذات اللہ کی ہے اور پالنے والی ذات بھی کون ہے بولو؟ بظاہر نظر آتا ہے مجھے میری فیکٹری پال رہی، مجھے میری دکان پال رہی، مجھے میرا کھیت پال رہا، مجھے میرا کاروبار پال رہا، حالانکہ حقیقت میں پالنے والا کون ہے؟ پروردگار عالم قرآن کریم میں فرماتے ہیں پروردگار عالم قرآن کریم میں تاکید کے ساتھ فرماتے ہیں بے شک اللہ ہی کی ذات زبردست رزق دینے والی. مسلمانوں، اللہ نہ دے کوئی دینے والا نہیں، اور اللہ نہ سنے کوئی سننے والا نہیں. میری آپ کی اور پوری کائنات کی سننے والا بھی اللہ، اور مجھے آپ کو اور پوری کائنات کو پالنے والا بھی اللہ. اللہ ہمیں اس کا یقین نصیب فرمائے. ایک بہت بڑے اللہ کے ولی ہیں، انہوں نے عجیب بات فرمائی. وہ فرما رہے دیکھو، جو لوگ اللہ کی مزدوری کرتے ہیں، جو لوگ اللہ کی چوکھٹ پر آتے ہیں اور اپنی پیشانی رگڑتے ہیں اور پھر اللہ سے مانگتے ہیں، اللہ ہر حال میں انہیں پالتا ہے. اللہ کسی کو محتاج رکھتا بولو؟ ارے بھائی، جو اللہ کی نہیں مانتے، جو اللہ کو نہیں مانتے، جو اللہ بھی نہیں مانتے اور اللہ کو نہیں مانتے، اللہ اس کو بھی کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے. تو جو اللہ کو مانے نے اللہ کی مانے، کیا اللہ ان کو بھوکا رکھے گا؟ ایک اللہ والے بیان کر رہے ہیں، ایک بوڑھا شخص، بال سفید ہو گئے، سر سفید ہو گیا، بڑھاپا، کمزوری، اور گھر میں کھانے کو کچھ نہیں. بڑھیا گھر سے کہہ رہی، ارے جاؤ مزدوری کرو، کچھ لے کے آؤ، پیٹ پالے، چولہا جلائے. وہ بڑھا بیچارہ جہاں مزدور بیٹھتے، لائن میں جا کر بیٹھ جاتا. لوگ آتے، مضبوط طاقتور مزدوروں کو لے جاتے اور ان کو چھوڑ دیتے کہ بوڑھا کیا کام کرے گا. جب آپ دیکھتے کہ کوئی نہیں لے جا رہا، تو تھک کے مسجد میں آ جاتے. کہاں جاتے؟ نوافل پڑھ رہے، قرآن پڑھ رہے اور اللہ سے مانگ رہے. کس سے مانگ رہے بھول؟ کسی اللہ والے شاعر نے بہت خوب کہا، بے نیازی دیکھ کر بندے کی کہتا ہے کریم، بے نیازی دیکھ کر بندے کی کہتا ہے کریم، دینے والا دے کسے کوئی دستے دعا ملتا نہیں. دینے والا تو ہر وقت چاہتا ہے میں اپنے بندوں کو دوں، اپنے بندوں کو نوازوں، لیکن کوئی مانگنے والا ہی نہ ہو. دینے والا
ہر وقت چاہتا ہے میں اپنے بندوں کو عطا کروں، لیکن میرے بھائیو کوئی مانگے ہی نہ. آپ اتنے سارے دیتے ہیں، آپ دل سے کہو کہ کون سا ایسا وقت ہے کہ ہم اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہو اور ہماری آنکھوں میں آنسو آتا ہو. دل سے کہو، صبح سے شام ہو گئے کیا ہم نے ایسے ہاتھ پھیلایا کہ آنکھوں میں آنسو آئے؟ بس ہاتھ پھیلایا، مانگا نہیں مانگا، کیا مانگا وہ بھی پتا نہیں، ہاتھ پھرائے اور پائے. اب آپ مجھے بتلاؤ کہ جب مانگنے والوں کو مانگنے کا سلیقہ اور طریقہ ہی نہ ہو تو دینے والا پھر کیسے دے گا؟ دینے والا کیسے دے گا؟ مانگنا ہے، اس طرح مانگو کہ دینے والے کو یہ پتہ چلے کہ یہ اپنی محتاجگی کا اظہار کر رہا ہے، اپنی عبدیت کا اظہار کر رہا ہے، تو دینے والے کی رحمت جوش میں آتی ہے اور پھر اللہ اتنا دیتا ہے کہ لینے والا لیتے لیتے تھک جاتا ہے. اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی؟ ارے بولو، اللہ کے خزانوں میں کوئی کمی؟ آپ کتنے سارے اہل اللہ کو دیکھ رہے ہیں، کیا کسی اللہ والے کی کوئی فیکٹری ہے، کوئی کارخانہ ہے، کوئی اللہ والا دکان چلاتا؟ یہ اللہ والے کہاں سے کھا رہے ہیں، اتنی اچھی زندگی کہاں سے گزارتے ہیں؟ تو حضرت پیر ذوالفقار نقشبندی نامت برکات مولینا فرماتے ہیں کہ یہ اللہ والے، اللہ نے دنیا والوں کے لیے سیمپل اور مثال بنائی ہے کہ دنیا والے ان کو دیکھ کر عبرت لیں کہ دیکھو یہ اللہ والے، ان کا کوئی بزنس نہیں، کوئی کاروبار نہیں، لیکن اتنی اچھی لائف جی رہے ہیں، کیا بات ہے؟ تو کہ اہل اللہ کا ایک ہاتھ اپنی جیب میں ہے تو ان کا دوسرا ہاتھ اللہ کی جیب میں ہے. کہاں پر ہے بولو؟ ایک ہاتھ اللہ کی جیب میں اور دوسرا اپنی جیب. بھائی اللہ نظام چلا رہا نہیں چلا رہا؟ آپ نے کسی اللہ والے کو محتاج دیکھا ہے؟ آپ میں سے کوئی مجھے بتلا ہے کوئی اللہ والا کاروبار کرتا ہو، بزنس چلاتا ہو، فیکٹری چلاتا ہو؟ حضرت پیر صاحب فرماتے ہیں یہ اللہ کا غیبی نظام ہے اہل اللہ کے ساتھ، اور یہ اس لیے کہ انہوں نے اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر دیا تو اب اللہ ان کا نظام چلا رہا ہے. کیا چلا رہا بولو؟ یہ برہا بیچارہ مسجد میں آ کر نمازیں پڑھ رہا، جب شام ہوتی گھر پہ جاتا تو بیوی گھر میں داخل ہوتے پشتی کچھ لے کے آئے تو یہ برہا بیچارہ کہتا دن بھر مزدوری کرتا رہا، محنت کرتا رہا، لیکن مالک نے یوں کہا کہ آج نہیں کل دوں گا، کل دوں گا، وہ دے گا. میں ایسے مالک کی مزدوری کر رہا ہوں کہ وہ دے گا ضرور، آج نہیں تو کل. دوسرے دن گئے صف میں بیٹھے، کوئی نہیں لے گیا، مسجد میں آ گئے. تیسرے دن، چوتھے دن مسلسل فاقے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور یہ اللہ کی چوکھٹ پہ آنسو بہا رہے ہیں. آج شام کو گھر جا رہے تھے، پریشان تھے، پھر بیوی پوچھے گی کچھ لائے؟ مزدوری تو ہوئی نہیں، جس کی کر رہا ہوں وہ کچھ دے نہیں رہا، کیا جواب دوں گا؟ لیکن عجیب بات ہے، جب گھر میں داخل ہو رہے ہیں تو چاول کے پکنے کی خوشبو آ رہی ہے، گوشت کے پکنے کی خوشبو آ رہی، تو آپ حیران ہیں کہ کیا یہ میرے گھر سے خوشبو آ رہی، میرے گھر میں کون دے گیا؟ یہ دروازے پر پہنچے ڈرتے ڈرتے تو بیوی دور کے دروازہ کھول کر اپنے بوڑھے شوہر کا استقبال کر رہی اور کیا کہہ رہی؟ مبارک ہو تمہارا مالک، مبارک ہو تمہارا مالک، بڑا اچھا مالک ہے، بڑی اچھی مزدوری تھی. کہا میں نہیں سمجھا، میں نہیں سمجھا، یہ خوشبوئیں جو آ رہی کیا ہمارے گھر سے آ رہی؟ کہا ہاں، چاول پکڑے، گوشت پکڑا. کہا کون دے گیا؟ کہا کوئی آیا تھا اور وہ یہ کہہ کر گیا ہے کہ تیرا شوہر بڑا محنتی ہے، بڑھاپا ہے، داڑھی سفید ہے، لیکن محنت کر رہا ہے. کیا کر رہا بولو؟ محنت. تو میں یہ تھوڑا دے گیا ہوں، بقیہ جو دینا ہے وہ تو میں تیرے شوہر کو دوں گا. کس کو دوں گا؟ تھوڑا دے گیا ہوں. جب شوہر گھر میں داخل ہوا تو حیران، اللہ اکبر، اناج کی بوریاں، چاول کی بوریاں، شکر کی بوریاں، اتنا سارا سامان. کہا وہ دے گیا،
وہ دے دے گا. اللہ ہمیں یقین نصیب فرمائے, یقین نصیب فرمائے, یقین نصیب فرمائے. کھانا بتائے, اچھے سے کھانا کھائے, رات کو بستر میں گئے تو شوہر تو سو گیا, سو گیا, بیوی کو نیند نہیں آ رہی, وہ بستر میں پڑے پڑے سوچ رہی کہ اتنی ساری بوریاں ہیں, بوریوں میں کیا ہوگا, کیا ہوگا, اس کو دیکھنا چاہیے کھول کر. تو بیوی دھیرے سے بستر سے اٹھی, ایک بوڑی کے پاس گئی اور بوڑی کو کھولا تو اس کی آنکھ پھٹ گئی, اس میں سے سونے کی اینٹیں نکل رہی ہیں, چاندی کی اینٹیں نکل رہی ہیں. بیوی حیران ہے, اللہ اکبر, یہ تو اناج کی آٹے کی بوریاں تھی, اس میں سونے کی اینٹیں نکل رہی. تو اب یہ شوہر کے پاس آئی, شوہر کہہ رہے اٹھ, کیا سویا پڑا ہے, میرے ساتھ آپ کے ساتھ ایسا ہو جائے تو نیند آئے گی میرا, ہماری جیب میں 1,00,000 روپے آ جائے تو ہم فکر میں پڑ جاتے کہ اب اس کا کیا کریں, یہاں سونے کی اینٹیں نکل رہی بوریوں سے. اس نے شوہر کو اٹھایا, ارے اٹھو, آرام سے پڑے ہو, بوریاں تو دیکھو. اس نے بوریاں دیکھی, اللہ اکبر, میرے اللہ نے کتنا کرم کر دیا, کتنا. تو اب بیوی پوچھ رہی, سچ بتاؤ یہ کون اتنا سخی مالک ہے, یہ کون اتنا سخی مالک ہے جو اس قدر مدد کر گیا, اور وہ یہ کہہ کر گیا ہے کہ یہ تو تھوڑا سا ہے, بقیہ سارا تو تیرے شوہر کو دوں گا. تو میری سمجھ میں نہیں آ رہی بات. شوہر نے پھر کہا, دے, اصل بات یہ ہے کہ پہلے دن بھی لائن میں بیٹھا, دوسرے دن, تیسرے دن کوئی مجھے نہیں لے جاتا تھا میرا بڑھاپا دیکھ کر, تو میں روزانہ مسجد میں چلا جاتا, نمازیں پڑھتا تھا, قرآن پڑھتا تھا, اللہ سے رو رو کے مانگتا تھا. تو حقیقت میں نے جس کی مزدوری کی ہے وہ اللہ تعالی کی ذات ہے, اللہ کی ذات, اللہ کی, اور اس اللہ نے یہ غیب سے مدد کی ہے. اور تجھ کو جو یہ کہہ کر گیا کہ یہ تھوڑا ہے تو دنیا گزر جائے اس لیے دیا, بقیہ سارا تو اللہ مرنے کے بعد جنت میں دے گا. کہاں دے گا وہ, اللہ ہمیں اس کا یقین تھا. اس کی بیوی نے فوراً کہا, اگر اللہ عبادت کرنے پر اتنا دے رہا ہے تو اب مجھے بھی محنت کی ضرورت نہیں, تجھے بھی محنت کی ضرورت نہیں, ہم دونوں مل کے اس مالک کی مزدوری کریں گے. علماء نے لکھا, قسم خدا پاک کی, دونوں بوڑھا اور بڑھیا, دونوں میاں بیوی ساری زندگی اللہ کی عبادت کرتے رہے اور اللہ انہیں اپنے خزانوں سے کھلاتا رہا, کھلاتا رہا. تو اصل پالنے والی ذات کون ہے, وہ میں آپ اسباب کے درجے میں محنت کریں, محنت کریں, لیکن یقین کس پر کریں گے, بولو بھائی, کریں گے انشاءاللہ. تو پہلی چیز ہمارا یقین اللہ کی ذات پر ہو, کس پر ہو بولو. دوسری بات, ظلم اللہ کو اتنا پسند ہے کہ کوئی بھی دنیا میں کسی پر ناحق ظلم کرے اللہ اسے چھوڑتا, بولو. دنیا کی کورٹ شاید چھوڑ دے, دنیا کے حکمراں شاید چشم پوشی کرے, چھوڑ دے, لیکن اللہ کبھی چھوڑتا. حضرت شیخ سعدی کا قول سنو. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے, میں ساری دنیا پھرا صرف دو لوگوں کو تلاش کرنے, اور تلاش کے باوجود نہیں ملے. کہ حضرت کون, کہ پہلا شخص جس نے اللہ کے نام پر اپنا مال لگایا, جس نے اللہ کے راستے میں اپنا مال خرچ کیا اور وہ مال خرچ کرنے کی وجہ سے غریب ہو گیا ہو, ایسا شخص آج تک میں نے دیکھا. معلوم ہوا جو جتنا اللہ کے نام پر اللہ کے راستے میں لگاتا ہے اللہ اس کو دیتا ہی رہتا ہے, دیتا ہی رہتا ہے. ہمارے یہ نوجوان, ہمارے یہ ذمہ داران, یہ جو محنت کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں,
اور اپنی جان اپنا مال لگا رہے ہیں. آپ یقین کیجئے یہ مال لگانے والے جان کھپانے والے یہ کبھی غریب ہو سکتے ہیں؟ کون دے گا بول؟ اللہ دے گا. کون دے گا؟ اللہ دے گا. اللہ دے گا. حضرت شیخ سعدی فرماتے ہیں دوسرا شخص بہت تلاش کیا نہیں ملا. کہ حضرت کون؟ کہ وہ جس نے ناحق کسی پر ظلم کیا ہو اور وہ اللہ کی پکڑ سے بچ گیا ہو ایسا شخص میں نے آج تک نہیں دیکھا. ظالم ظالم ہے اور ظالم پر اللہ کی پکڑ آتی ہے آتی ہے آتی ہے. اللہ ظالم کو کبھی چھوڑتا؟ ارے بولو کبھی چھوڑتا؟ حضرت شاہ عطا اللہ بخاری رحمت اللہ کا زمانہ ہے اور شاہ عطا اللہ بخاری رحمت اللہ بہت بڑے اللہ کے ولی ہے. شاید مجھے یاد ہے پچھلی مجلس میں بھی میں نے ان کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کی تھی. شاہ عطا اللہ بخاری رحمت اللہ مستجاب الدعوات بزرگ تھے. کیسے بزرگ تھے؟ مستجاب الدعوات. کندھے تک بال رکھتے تھے اور ماشاءاللہ قد و قامت تھا آپ کا جسم, طولائی بھی اور چوڑائی بھی پہلوان جیسے نظر آتے تھے. اللہ تعالیٰ نے مستجاب الدعوات بنایا تھا, یعنی جو دعا مانگتے تھے اللہ قبول کر دیتے اللہ قبول کر دیتے. مجھے یاد ہے ہمارے حضرت مولانا علی یوسف قاضی رحمۃ اللہ علیہ ایک دن فرمانے لگے کہ ایک جگہ بہت بڑا جلسہ ہوا, ہزاروں لوگ بیان سننے آئے اور حضرت بیان فرما رہے ہیں اور اچانک برسات شروع ہو گئی. کیا شروع ہو گئی؟ حضرت شاہ عطا اللہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے جب دیکھا کہ برسات شروع ہو گئی اور لوگوں میں ہلچل مچنے لگی, لوگ اٹھنے لگے, تو آپ نے کرسی سے دھار کر کہا ارے لوگوں بیٹھو, مٹی کے ڈھیلے ہو جو پگھل جاؤ گے. کیا فرما رہے؟ مٹی کے ڈھیلے ہو جو پگھل جاؤ گے, بیٹھے رہو. تو سب لوگ بیٹھ گئے کہ بھائی حضرت فرما رہے بیٹھے رہو تو اب اٹھنا نہیں ہے. جب سب بیٹھ گئے تو حضرت نے یوں سر ہلایا, بال بکھر گئے, بکھرے ہوئے بال, پرا گندا حال, اب آسمان کی طرف دیکھ رہے ہیں اور آسمان کی طرف دیکھ کر رب العالمین سے عرض کرنے لگے اے باری تعالی, اے باری تعالی, تیرے نام پر سب کو جوڑتا ہوں تو بکھیرتا ہے. کیا عرض کیا؟ تیرے نام پر سب کو جوڑتا ہوں تو بکھیرتا ہے. بس اتنا کہنا تھا کہ علماء نے لکھا برسات بند ہو گئی. کتنے بڑے آدمی ہوں گے مستجاب الدعوات تھے حضرت شاہ عطا اللہ بخاری رحمۃ اللہ. آپ کا معمول تھا جمعہ کی نماز کے بعد جب نماز پڑھ کے باہر نکلتے تو جتنے بھکاری ہوتے تھے مانگنے والے آپ سب کو کچھ نہ کچھ دیتے تھے, سب کو دیتے تھے. گھر سے چھٹے پیسے لے کر آتے ہوں گے, سب کو دیتے تھے, کسی کو باقی نہیں رکھتے. یہ معمول تھا ہر جمعہ کو, ہر جمعہ کو. آج جمعہ پڑھنے آئے ہیں, کافی مانگنے والے کھڑے, حضرت نے سب کو دیا لیکن ایک بھکاری مانگنے والا حضرت نے اس کا چہرہ دیکھا, فوراً آپ کا چہرہ بگڑ گیا, نیچے دیکھ لیا اور آپ اس کے پاس سے چلے گئے, آپ نے اس کو کچھ دیا نہیں. جو لوگ ہمیشہ ساتھ میں رہنے والے ہیں وہ حیران ہوئے کہ حضرت تو کبھی ایسا کرتے نہیں, سب کو دیتے ہیں, آج کیا بات ہو گئی اس کو نہیں دیا. تو لوگوں نے پوچھا حضرت کیا بات ہے؟ تو حضرت نے فرمایا ایک جگہ دنگا فساد ہو گیا, اس میں ایک مسلمان نوجوان بچے کو بے قصور پولیس افسر نے اٹھا لیا. سنو اور دل کے کانوں سے سنو, ظلم انسان کو کیسے تباہ کرتا ہے. اس افسر نے جب اس مسلمان بچے کو بے قصور اٹھایا تو اس کی برہی ماں اس افسر کے قدموں میں گر گئی اور منت سماجت کر رہی کہ میرا بیٹا بے قصور ہے, آپ اس کو مت لے جاؤ. تو وہ افسر یوں تسلی دے رہا ہے اے ماں فکر مت کر, بہت جلد تیرا بچہ گھر آ جائے گا. ماں کو کچھ تسلی ہوئی,
یہ بچہ جیل میں گیا, کورٹ میں مقدمہ چلا, تو آج کورٹ نے یہ فیصلہ دے دیا کہ یہ بچہ قصوروار ہے اور قصور کے عوض میں اس کو پھانسی دی جائے. جیسے آج بھی آپ دیکھو کئی بیچارے بے قصور جیلوں میں بند پڑے, اور یہ دہلی وغیرہ میں جو حادثات ہوئے آپ دیکھو کئی بے قصوروں کو اٹھا رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی روکنے والا نہیں, کوئی ٹوکنے والا نہیں, جس کو جی میں آیا اٹھا رہے. تو میرے بھائیو ایسے حالات میں جس بے قصور کو اٹھایا جا رہا ہے اب وہ کس سے آس رکھے گا؟ بولو, مظلوم کی آہ, سنو, مظلوم کی آہ سیدھی عرش پہ جاتی ہے. کہاں جاتی ہے؟ عرش, اور وہ اللہ کے عرش کو کھٹکھٹاتی ہے کہ اے اللہ اب دنیا میں کوئی میری سننے والا نہیں, بس اب تو باقی ہے, تو باقی ہے, تو باقی ہے. اس کی ماں کو جب پتا چلا کہ میرے بیٹے کو پھانسی کی سزا لگ گئی تو پھر وہ افسر کے قدموں میں گری اور معافیا مانگ رہی, رو رہی کہ میرے بیٹے کو بچا لو, بے قصور ہے. تو یہ افسر اس کو تسلی دے رہا, فکر مت کر, اس کو پھانسی نہیں ہونے دیں گے. اللہ کا کرنا, آج اس کے بیٹے کو پھانسی لگ گئی, اس کی میت اس کی بوڑھی ماں کو دی گئی, وہ ماں اپنے جوان بیٹے کی لاش کو کیسے دیکھے, کیسے دیکھ, کیسے برداشت. اس ماں کی آہ نکلی, اے اللہ جس ظالم نے میرے بیٹے کو بے قصور کو پھنسایا ہے, اے اللہ تو اس کو فقیر بنا, فقیر بنا. جس سے میں نے آج منہ پھیر لیا, اے مسلمانوں تم نہیں جانتے یہ وہی پولیس افسر ہے جو ڈیوٹی پر تھا, بڑا افسر تھا, اور اس نے ظلم کیا, اللہ کی پکڑ اس پر آئی اس ماں کی آہ کی وجہ سے کہ اس سے کوئی غلطی ہوئی اور اس کی نوکری چھوٹ گئی. آج اللہ نے اس پر یہ عذاب اتارا ہے کہ یہ مسجد کی سیڑھیوں پہ بھیک مانگ رہا ہے, بھیک مانگ. میرے بھائیوں ظالم ظلم کرتا رہے اللہ اس کو چھوڑتا. تیسری آخری بات, اس کے بعد انشاءاللہ دعا کرتے ہیں. اس وقت پوری دنیا میں کورونا وائرس پھیلتا چلا جا رہا ہے, اور دعا کرو یہ پھیلتا رہے. آپ حیران ہوں گے کہ مول صاحب تو پھیلنے کی دعا مانگ رہے ہیں. دعا کرو اللہ یہ پھیلتا رہے, اور جن جن لوگوں نے ظلم کیا ہے, ستم ڈھائے ہیں, اللہ ان سب کو کورونا وائرس لگاوے انشاءاللہ. اس لیے کہ کورونا وائرس یہ کفار اور ظالموں کے حق میں عذاب ہے, اور عذاب عام ہونا چاہیے تاکہ ان ظالموں کو پتا چلے کہ آسمان والا ہمارے ظلم کی ہمیں سزا دے رہا ہے, سزا دے رہا ہے. بنگلہ دیش کے ایک بہت نیک اور پرہیزگار کوئی اللہ کے ولی ہے, حضرت مولانا لمبارا صاحب, مولانا عبد الرحیم لمبارا صاحب یو کے میں ہیں, شیخ الحدیث صاحب ہیں. انہوں نے خواب بیان کیا, بس وہ خواب بیان کر کے دعا کراتا ہوں. شیخ الحدیث ہے, حدیث کی خدمت دے رہے ہیں. وہ فرما رہے کہ بنگلہ دیش میں کوئی اللہ کے ولی ہے, انہوں نے خواب دیکھا اور وہ خواب میں انسانی شکل دیکھ رہے. تو انہوں نے خواب میں پوچھا بھائی تو کون, تو وہ کہہ رہے ہیں میں کورونا وائرس ہوں. کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ تو کورونا وائرس ہے؟ کہا میں کورونا وائرس ہوں. کہ تو کب دنیا میں آیا؟ تو کہ میں 29 اکتوبر کو دنیا میں آیا ہوں. 29 اکتوبر, نومبر, دسمبر, جنوری, فروری, اور یہ کیا چل رہا, 29 اکتوبر کو چائنا کا ایک علاقہ ہے ووہان, وہاں سے یہ شروع ہوا کورونا وائرس. وہ کورونا وائرس جو انسانی شکل میں ہے,
وہ کہہ رہا میں 29 اکتوبر کو ووہان میں آیا سب سے پہلے. کہ کیا وجہ کیا وجہ؟ تو وہ کورونا وائرس کہہ رہا ہے چائنا کی حکومت نے اور چائنا کے لوگوں نے بے قصور مسلمانوں پر ظلم ڈھایا، انہیں ستایا، انہیں نماز پڑھنے سے روکا، رمضان میں روزہ رکھتے مسلمان تو یہ جبرن کھلاتے تھے اور یہ کہیں نماز پڑھتے نماز نہیں پڑھنے دیتے تھے. اللہ رب العزت نے مجھے بھیجا ہے کہ چائنا کو پوری طرح ختم کر دینا. پھر وہ کہہ رہا ہے ووہان میں ایک نیک عورت، اس کا نام غالباً عائشہ تھا، عائشہ نامی پرہیزگار عورت جو اللہ کی عبادت میں رہتی تھی، تین ظالموں نے اس عائشہ نامی عورت کو پکڑا اور اس کا ریپ کرنا شروع کیا. جب وہ اس عائشہ نامی نیک خاتون کا ریپ کر رہے تھے، ان تینوں ظالموں نے اس کے منہ پہ پتیاں مار دی تاکہ وہ آواز نہ نکال سکے، تو اس عائشہ نامی اللہ کی نیک بندی نے دل دماغ سے اللہ کو پکارا کہ اے اللہ، اس وقت بظاہر کوئی مدد کرنے والا نہیں، لیکن تو کو ہر حال میں مدد کرنے والا ہے. اس عائشہ کی آہ اللہ کے عرش تک پہنچی اور اللہ نے مجھے حکم دیا کہ سب سے پہلے ووہان میں جانا ہے، اور جن تین درندوں نے اس عائشہ نامی عورت کے ساتھ بلاتکار ریپ کیا، پہلے ان کو پکڑنا ہے. اللہ کا شکر ہے اس کورونا وائرس نے سب سے پہلے ان تین کو ختم کیا. کہ اب کیا ارادہ ہے؟ کہ چائنا نے جو ظلم ڈھایا ہے، اوپر سے مالک کا حکم ہے کہ چائنا کو فقیر بنا دینا. اب اس وقت دیکھے، میں پچھلی جمعرات کی بات کرتا ہوں، آج وقت نہیں ملا مجھے دیکھنے کا. پچھلی جمعرات کو میں نے این ڈی ٹی وی پر دیکھا 80,000 سے زیادہ لوگ کورونا وائرس میں تڑپ رہے ہیں چائنا میں، اور 3,000 سے زیادہ لوگ مر چکے. یہ تو گورنمنٹ کہہ رہی ہے، پرائیویٹ میں تو اللہ ہی بہتر جانتا کتنے لوگ تباہ ہو گئے. گاؤں کے گاؤں تباہ ہو چکے، معیشت ختم ہو گئی، لوگوں کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کیا جائے. کس کا عذاب ہے بولو؟ اللہ کا. وہ اللہ والے اس کورونا وائرس کو پوچھ رہے ہیں، چائنا کے بعد کہ چائنے کے بعد ایران جائیں گے. کہاں جائیں گے؟ کہا ایران تو اسلامی ملک ہے. کہا ایران اسلامی ملک ہے، لیکن ایران والوں نے قرآن کی بہت زیادہ بے حرمتی کی ہے. انہوں نے قرآن کی جو تعظیم کرنی چاہیے وہ نہیں کی، اور ایران والوں نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین پر سب و ستم کیا. یعنی صحابہ کا جو احترام کرنا چاہیے، ان کی عظمت کا جو عقیدہ رکھنا چاہیے، وہ انہوں نے نہیں رکھا، بلکہ کھلے عام صحابہ کو گالیاں دے رہے اور قرآن کی عظمت نہیں کرتے. تو اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ چائنا کو کنگال کر کے ایران کا رخ کرنا ہے. تو ایران میں بھی آیا کہ نہیں آیا؟ تب پھر کیونکہ اس کے بعد انڈیا کا رخ کرنا ہے. کہاں کا رخ کرنا ہے؟ کہ کیوں انڈیا میں؟ کہ اس لیے کہ انڈیا میں بھی کچھ لوگ ہیں جنہوں نے مسلمانوں پر بہت ظلم ڈھایا تھا، بہت ظلم ڈھایا. آپ دیکھیں اب تک میں 50 سے زیادہ لوگوں کو کورونا وائرس ہمارے ملک میں ہو چکا ہے، اور آج ہمارے پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ ہماری سرکار کا کوئی منتری ودیش نہیں جائے گا کورونا وائرس کی وجہ سے. اور آج کی نیوز ہے کہ 10 اپریل تک اس ملک میں کسی کو بھی باہر سے آنے کے لیے ویزا نہیں دیا جائے گا. اللہ کا شکر ہے. آپ دیکھو ساری دنیا کورونا وائرس میں پریشان ہے. جن ظالموں نے عورتوں سے نقاب اتروائے، جن ظالموں نے عورتوں سے برقعے اتروائے، آج وہ سارے منہ ڈھکے ہوئے برقعے پہنے ہوئے. اللہ تعالیٰ بتلاتے ہیں، اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں،
لیکن جب دنیا میں بے قصوروں پر ظلم ہوتا ہے اللہ کا عرش ہلتا ہے، اللہ اپنا عذاب اتارتا ہے، تو یہ جن جن ظالموں کو لگ رہا آپ یقین کیجئے یہ کفار ہیں، مشرکین ہیں، ظالمین ہیں، ان پر یہ اللہ کا عذاب ہے. اور مسلمان کے حق میں کیا ہے بولو؟ رحمت ہے. کیا ہے؟ آپ دیکھو کسی مسلمان کو آپ نہیں دیکھیں گے کہ نقاب ڈالے، بھائی آپ کے صورت میں تعاون پھیلا، کتنے مر رہے تھے اور کتنا چہرہ چھپا کے پھرتے تھے، کسی مسلمان کو دیکھا چہرہ چھپایا ہو؟ گیروں کا یہ حال تھا آپ کے صورت کے تعاون میں کہ کوئی غیر مسلم تعاون کی بیماری سے مرتا تو اس کے گھر والوں کو جب فون کیا جاتا کہ تمہارا رشتہ دار مر گیا تو وہ وہیں سے کہتے تھے کہ تم تمہارے اعتبار سے جلا دو، کوئی لینے آنے کو تیار نہیں، دیکھنے کو تیار نہیں. اور مسلمانوں میں باقاعدہ جماعتیں بنی تھی کہ کوئی مسلمان اگر تعاون میں شہید ہوتا تو یہ مسلمانوں کی جماعت آتی تھی، غسل دیتے تھے، کفن پہناتے تھے اور قبرستان میں دفن کرتے تھے. اس لیے کہ ایمان والے کا یقین ہے کہ اللہ نہ چاہے تو تعاون بھی نہیں لگتا، نہ اللہ نہ چاہے تو کورونا وائرس بھی. بولو کورونا وائرس کس کے چاہنے سے لگتا؟ آج بھی آپ دیکھیں پوری دنیا ماسک پہنے ہوئی ہے، بیچارہ کبھی 20-25 میں ملتا تھا، کون بیچارہ اس کو کہتا ہوں، کتنے میں ملتا تھا؟ غریب تھا، آج مالدار ہو گیا ہے. آج 900 میں مارکیٹ میں نہیں مل رہا، کتنے میں؟ 900 روپیہ، 1000 روپیہ قیمت اس بیچارے غریب کی، وہ مالدار بن گیا. جو کمپنیاں بنا رہی ان کی لوٹری لگ گئی، اللہ کو ان کو رزق پہنچانا تھا. اور جتنے لوگ ہوٹل وغیرہ بزنس میں تھے، جب ہر طرف سے ٹورسٹ بند ہو گئے تو ظاہر بات ہے ہوٹلیں ٹھپ ہو گئی، مارکیٹ ٹھپ پڑ گئے. جو لوگ اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں، اچھا ایک اور عجیب بات، خواب دیکھنے والے بنگلہ دیش کے، تو انہوں نے اپنے بنگلہ دیش کے مفتی صاحب سے کہا کہ حضرت یہ کورونا وائرس چائنا میں برابر ہے، ایران میں برابر ہے، انڈیا میں جا رہا برابر ہے، لیکن بنگلہ دیش میں کیا وجہ ہے؟ بنگلہ دیش میں اگر یہ آ گیا تو کورونا وائرس کو وہ اللہ کے ولی پوچھ رہے کہ میں تو بنگلہ دیش کا ہوں، کیا بنگلہ دیش میں بھی آئے گا؟ تو وہ کورونا وائرس کہہ رہا ہے کہ بنگلہ دیش میں اگر آیا تو مسلمان بھی نہیں آئے گا. تب کیسے پتا چلے کہ مسلمان ہے؟ تو کیا کہہ رہا؟ مسلمان نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتا ہے تو وضو والے اعضا چمکتے ہیں، تو میں چمکتے اعضا سے سمجھ جاتا ہوں کہ یہ مسلمان اور نمازی ہے، اس کو کورونا وائرس نہیں لگنا ہے. مسجدیں بھرنے کی ضرورت ہے کہ نہیں، اور نماز پڑھنے کی ضرورت ہے کہ نہیں؟ کورونا وائرس جو عذاب ہے، عذاب بھی پہچانتا ہے کہ کس کو لگنا ہے اور کس کو نہیں لگنا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنو اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے واسطے فرمایا، اے موسیٰ بنو اسرائیل کو کہے کہ پورا ہفتہ مچھلی کھائے، کوئی عرض نہیں، لیکن ہفتے کے دن سنیچر کو مچھلی نہیں کھانا. اب آپ مجھے بتلاؤ مچھلی کھانے میں کون سا گناہ ہے؟ بھائی کھاتے کہ نہیں کھاتے؟ میرا ایک لطیفہ بہت مشہور ہے، مچھی سب سے اچھی، مچھی سب سے اچھی، گوشت میرا دوست، گوشت میرا دوست، نے کبھی مجھ سے لڑی، کبھی مجھ سے. تو مچھلی کھانے میں کیا گناہ ہے؟ لیکن اللہ نے منع کیا تھا کہ سنیچر کو نہیں کھانا، ہفتے کے دن نہیں کھانا. بنو اسرائیل نہیں مانے نبی کی بات، اور ہفتے کے دن بھی کھایا، اللہ کا عذاب آیا تو اللہ نے سب کو بندر بنا دیا. کیا بنا دیا؟ یہ سانپ اور چنگاگر جو چائنا پر مسلط ہوا ہے، یہ تو ایک سبب ہے، دنیا دار الاسباب ہے، اسباب کے بغیر دنیا والوں کو سمجھ میں نہیں آتا. تو اللہ سمجھانے کے لیے سانپ اور چنگاگر کو مسلط کر رہا ہے، لیکن ہم ایمان والے تو یہ دیکھتے ہیں کہ اصل طاقت کس کی ہے. بولو
اللہ کی ہے. کس کی طاقت ہے؟ اللہ کی طاقت ہے، اللہ کی طاقت. اس وقت کورونا وائرس دنیا کے کم بیش 100 ملکوں میں پھیل چکا ہے. کتنے ملکوں میں؟ 100 ملک. لیکن یہ جہاں بھی جا رہا ہے، جہاں بھی پھیل رہا ہے، الحمدللہ اللہ کے نافرمانوں کو پکڑ رہا ہے، ظالموں کو پکڑ رہا ہے. اور ہمیں انتظار ہے انشاءاللہ اس ملک میں بھی جو فرعون بنے ہیں اللہ انہیں ضرور پکڑے گا انشاءاللہ. سرور کائنات تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم، دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جنہیں دنیا میں بھیج نہ ہوتا، اللہ نہ ساتو زمین کو بچھاتا، نہ ساتو آسمان کو سجاتا. کائنات کے سردار، امام الانبیاء، امام الملائکہ، فخر کائنات، تاجدار مدینہ، محمد عربی صلی اللہ وسلم. آپ فرماتے ہیں اگر طاعون کی بیماری پھیل جائے، اور اگر اس طاعون کی بیماری کسی مسلمان کو لگ جائے اور اس کا اس میں انتقال ہو جائے، ہمارے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے طاعون کی بیماری میں مرنے والے کو اللہ شہادت کی موت دیتا ہے. کون سی موت دیتے بولو؟ کون دیتا ہے؟ ہمارا اللہ. اگر کسی کو کورونا وائرس کی بیماری لگ جائے اور وہ اس میں انتقال کر جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایمان والے کو بیماری لگ جائے اور مر جائے، اللہ اسے شہادت کی موت دیتا ہے. کون سی موت دیتا ہے؟ کسی نے پچھلی جمعہ مجھے بہت اچھی ایک پوسٹ بھیجی این آر سی پر، کہ دنیا والے این آر سی لائے نہ لائے، اللہ نے این آر سی لا کے رکھ دیا. کس کو رہنا کس کو نہیں رہنا، اب یہ کون فیصلہ کرنے لگا؟ بولو اللہ. بھائی اللہ کی لاٹھی میں کوئی آواز؟ جو ایمان والے ہیں، کلمہ پڑھنے والے ہیں، نماز قرآن پڑھنے والے اور رمضان کے روزے رکھنے والے، انہیں کسی چیز سے بھی ڈرنے کی ضرورت؟ کس سے ڈرنا ہے؟ اللہ. اللہ کے سوا کسی سے ڈرنے کی کوئی ضرورت؟ الحمدللہ ہم باپ دادا سے اس ملک میں ہیں، ابھی بھی ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. کوئی طاقت ایسی نہیں ہے جو اس ملک سے اسلام کو مٹا سکے یا مسلمان کو مٹا سکے انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اس اللہ کی ذات سے ہونے کا یقین نصیب فرمائے. اگر اہل ایمان میں کسی کو کوئی بیماری لگی ہے، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ اہل ایمان کو شفا عطا فرمائے، عافیت عطا فرمائے. اور جو کفار ظالم ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ جنہوں نے ظلم ڈھائے ہیں، ستم ڈھائے ہیں، اللہ انہیں مہلک بیماریوں میں مبتلا فرمائے، انہیں ہلاک فرمائے. اور اہل ایمان کو، اہل اسلام کو اللہ امن اور سکون عطا فرمائے. یہاں کے جو ذمہ داران اور نوجوان ہیں انہیں بھی مبارکبادی پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان ذمہ داران کو، نوجوانوں کو جزائے خیر عطا فرمائے، دنیا میں آخرت میں بہتر صلا نصیب فرمائے. اسی پر آج کے بیان کو ختم کرتے ہیں. آخر میں دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک دو مصرے پڑھتا ہوں، محبت کے ساتھ سماعت فرمائے. مصطفیٰ شان رحمت پہ بے حد سلام کی نورانی سورہ پہ بے حد
Jinke ghar mein mahino,
لا إله إلا الله محمد
اپنی آنکھوں کو بندی رکھے, اپنی گردنوں کو جھکائے رکھے, سوچے اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں, اللہ کو دیکھ رہا ہوں, اور اگر میں اللہ کو نہیں دیکھتا میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا ہے. اپنی خطاؤں کو یاد کریں, اپنے گناہوں کو یاد کریں, رونے کی کوشش کریں, اللہ آج تک میں نے کیسے کیسے گزر کی. مالک بڑا مہربان ہے, بڑا رحم کرنے والا ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, جب کوئی اللہ کا بندہ, اللہ کی بندی, اللہ کی محبت میں یا اللہ کے خوف سے ایک آنسو بہاوے, اللہ زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا ہے. جواب نہیں دے رہے,
گردن چکا دی کہ امت کے لیے آنسو بہانے والا نبی کیسے برداشت کرے گا. بار بار پوچھنے پر جبرائیل امین جواب دے رہے ہیں, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ جہنمی مرد, یہ جہنمی عورتیں کسی اور نبی کے امتی نہیں, کسی اور نبی کے امتی نہیں, یہ آپ کے امتی, یہ آپ کے امتی. اور جبرائیل, میرا امتی, میرا امتی, کیا گناہ کر کے لایا, کیا برائیاں کما کے آیا؟ جبرائیل امین جواب دے رہے ہیں, اے اللہ کے نبی علیہ السلام, آپ کی امت کے وہ عمر اور آپ کی امت کی وہ عورتیں جو دنیا میں زینا کیا کرتے تھے, جو دنیا میں زینا کیا کرتے تھے اور بغیر توبہ کے مر چکے ہیں, آج اللہ نے یہ عطا دے رہا ہے. میری توبہ ہے توبہ ہے میرے الہ, مجھ گنہگار کو تو نہ دینا سزا, ہم گنہگاروں کو تو نہ دینا سزا, ہم اے پروردگار عالم, یہ بھارت جس میں ہم آباد ہیں,
بھارت بڑا پیارا ملک ہے، اللہ اسے امن کا گہوارا بنا دے، سکون کا گہوارا بنا دے، بھائی چارے کا مظہر بنا دے. اے اللہ اس ملک میں جو ظالم بن چکے ہیں، جو فرعون بن چکے ہیں اور ان کے مقدر میں ہدایت نہیں ہے، میرے اللہ ان ظالموں کو ہلاک بنا دے، اللہ ان ظالموں کو تباہ فرما دے، اللہ ان فرعونوں کو برباد فرما دے، اے اللہ انہیں مہلک بیماریوں میں مبتلا فرما دے، اللہ انہیں کینسر اور کورونا وائرس جیسی بیماریوں میں مبتلا فرما دے. اے اللہ اہل ایمان کو، اہل اسلام کو امن عطا فرما دے، سکون عطا فرما دے، عافیت عطا فرما دے. اے اللہ ہماری منزلوں کی، ہمارے مدرسوں کی، ہماری دعوت و تبلیغ کی عظیم محنتوں کی اے اللہ بھرپور حفاظت فرما دے، اللہ بھرپور حفاظت فرما دے. اے اللہ یہ رجب والا برکت والا مہینہ چل رہا ہے، اللہ ہمارے رجب میں برکت عطا فرما دے، رجب کی قدر کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ کے جو شعبان آ رہا اس کو بھی ہمارے حق میں برکت والا بنا دے، اور ہمیں عافیت تندرستی کے ساتھ رمضان نصیب فرما دے. اللہ ابھی سے رمضان کی تیاری کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہماری اس مسجد سلیمان کے ذمہ داران و متولیان، یہ خدمت کرنے والے علماء نوجوان، اللہ ان سب کو قبول فرما دے، اللہ سب کی مغفرت فرما دے. اللہ یہاں کی جو مسجد وال جماعت ہے، بڑی فکر کر رہی ہے، محنت کر رہی ہے، اللہ اس مسجد وال جماعت کو قبول فرما دے، مسجد وال جماعت کے ساتھیوں کو قبول فرما دے، اللہ ان کی فکروں کو قبول فرما دے. اللہ جو لوگ تیری راہ میں نکلے ہیں 3 دن 40 دن 4 مہینے، اللہ سب کا نکلنا قبول فرما. آئندہ جنہوں نے نکلنے کے ارادے کیے، والد ان کے لیے نکلنا آسان فرما. اے اللہ ہمارے سورت شہر پر اور ہمارے ان علاقوں پر اپنے خصوصی برکتیں نازل فرما، خصوصی رحمتیں نازل فرما. اے اللہ تیری ذات سے ہونے کا یقین نصیب فرما اور تیری ذات سے ملنے کا یقین نصیب فرما. اے اللہ محتاجگی سے حفاظت فرما، زندگی سے حفاظت فرما. اے رب کریم سچ ہے عزت کے خزانے تو نے اپنے پاس رکھے ہیں، اللہ اپنے خزانوں سے ہمیں عافیت والی عزت نصیب فرما اور عزت ملنے کے بعد زندگی سے حفاظت فرما. اے اللہ یہ ہماری دعائیں آپ کے سوا قبول کریں. مالک ہماری ان تمام دعاؤں کو محرم نے فضل و کرم سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے تمام صحابہ تابعین تبع تابعین تمام اولیاء کرام کے سر کے طفیل میں، کلام مجید کے سر کے طفیل میں، اور میرے اللہ ان ہاتھ پھیلانے والوں میں جن کا ہاتھ پھیلانا تجھے پسند آیا، میرے اللہ ان کے ذریعے میں ہماری تمام دعاؤں کو قبول کر. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.